میرے محبوب قیامت ہوگی. کتنا پرانا گانا گا رہے ہیں بابا. اب تو فاسٹ میش اپ اور ریمکس گانوں کا دور ہے. لیکن اولڈ از گولڈ. تو پھر ہو جائے مقابلہ. اوکے. میرے محبوب قیامت ہوگی, آج رسوا تیری گلیوں میں محبت ہوگی. میری نظریں تو گلا کرتی ہیں, تیرے دل کو بھی صنم تجھ سے شکایت ہوگی. Escrito.